अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं चैनल न्यूज़ पॉइंट। नाज़रीन, जो कुछ अपोजिशन से पिछले 4 सालों के अंदर जो है वो मुमकिन न हुआ, वो सिर्फ मुमकिन हो गया है एक मुलाकात के साथ। और एक मुलाकात किया हुई मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की। उसके बाद एक मुलाकातों का सिलसिला चल पड़ा है और यूं लग रहा है कि कप्तान के लिए खतरे की घंटी को बजा दिया गया है। ये जो अलार्म था ये इमरान खान साहब के लिए बज चुका है और आज बड़ी मुलाकातें हो रही हैं। और आज जो बड़ी मुलाकातें हो रही हैं वो किसके दरमियान हो रही हैं, उस पर तफसील से बात करूंगा। और वीडियो को जो शुरू करने से पहले मेरी होगी आपसे गुजारिश कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नाज़रीन, जैसा कि पीपल्स पार्टी को मुस्लिम लीग नून की तरफ से एक ज़हराने पे जो है वो दावत दी गई, वो खाने पे आए, वहाँ पे कुछ डिस्कस हुआ। वहाँ पर पीपल्स पार्टी की मेन क़यादत थी, यानी कि वहाँ पर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो मौजूद थे। और मुस्लिम लीग नून की तरफ से मरीम नवाज, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और ख्वाजा ब्रदर थे। अच्छा, ये जो एक मुलाकात थी, इस पर बहुत से मुस्लिम लीग नून के भी मेन जो है वो लीडिंग जो पर्सनैलिटीज़ थी वहाँ पे मौजूद नहीं थी, जैसा कि शाहिद खान अब्बासी आ गए, ख्वाजा आसिफ आ गए और ऐसे दीगर जो मेन लीडिंग पोजीशन पे जो अहदेदार हैं वो मौजूद नहीं थे। एहसन इकबाल साहब भी मौजूद नहीं थे। अब वहाँ पे ऐसा क्या डिस्कस हुआ, ऐसी क्या चीज़ें हुई जिसके बिना पर दूसरे रोज़ ही जो है वो पहले तो पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध से आ गई लाहौर के अंदर आके जो उन्होंने एक ज़हरानी की जो दावत है वो कबूल की। उसके अंदर जो वो इनसाइड जो एक डिस्कस हुआ, ऐसा क्या डिस्कस हुआ जिसकी बिना के पर जो है वो आज मुलाकात हो रही है जी लाहौर के अंदर ही। पीपल्स पार्टी की मुस्लिम कौफ से यानी कि चौधरी बरादरान से मुलाकात हो रही है और दूसरी तरफ MKOM कराची से चल के आ गई है मुस्लिम लीग नून के पास और आज उनकी मुलाकात हो रही है लाहौर के अंदर मुस्लिम लीग नून के साथ। और जो थर्ड पोजीशन है वहाँ पे बाप पार्टी है वो नाराज़ हो गई है जी हुकूमत से। तो ये जो सिलसिला, एक पहली मुलाकात जो थी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की, वो ऐसी मुलाकात थी जिसकी वजह से जो है वो पूरी की पूरी अपोजिशन जो है वो मुतहद हो गई है, बल्कि हुकूमती जो इत्तेहादी थे वो भी टूटना शुरू हो गए हैं। उनकी मुलाकातें अपोजिशन से शुरू हो गई हैं। जो पहली मुलाकात थी उसके अंदर ये तो वैसे ही एक बताया जाता है, इनसाइड जो है वो असल खबर जो है वो बताई नहीं जाती। उसमें ये कहा गया है जी हमने जो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं कौमी असम्बली के स्पीकर, उनके भी एब्ज़े हम तंग आ चुके हैं तो हम उन्हें जो है वो हटाएंगे और अब पब्लिक डोमेन में हम जो है वो इकट्ठे होकर एक कैंपेन करेंगे और हुकूमत को घर भेजेंगे। ये तो एक जर्नल सी बात है। मैंने आपको काफ़ी कुछ हफ्ते कबल ही आपको बताया था कि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से अपोजिशन जो है वो काफ़ी हद तक नाला है और उन्हें घर भेजने की तैयारियां जो है वो काफ़ी हद तक मुकम्मल हो चुकी हैं। ये तो पहले की खबर थी जो अभी जो है वो पब्लिक की जा रही है। अच्छा, अभी इसके अंदर जो बात हुई है वो किस तरीके से जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो ने वो ज़ाहिर है बताया होगा मुस्लिम लीग नून को कि हमारे पास ये पत्ते हैं, हमने ऐसे खेलना है। और चूंकि टाइम अपोजिशन के पास 2 माह है, ये जो अभी करंटली जो महीना जा रहा है फरवरी और नेक्स्ट जो आने वाला महीना है मार्च, हुकूमत को अगर इन्होंने कोई टारगेट करना है, इमरान खान साहब को जो है वो हुकूमत से निकालना है, भगाना है, जो है वो इन हाउस तब्दीली लानी है अदम एतमाद के ज़रिए से, या इन हाउस तब्दीली लाकर अदम एतमाद पेश करने के बाद जो है वो एक निगरान सेटअप को बिठा दिया जाएगा और उसके बाद जो है वो नए इलेक्शन का इनेकाद कर लिया जाएगा 1 साल कबल। ये करना है, इन चीज़ों के मतलब जो है वो बातें की गई हैं। और जो हुकूमती एक दावा ये भी है कि हुकूमत के 20 अरकान जो हैं वो पार्लियामेंटेरियन जो हैं उनका मुस्लिम नून से रब्ता है और वो रेडी हैं कि आप जो है वो खतरे की घंटी बजाएं, कोई भी मामला हुआ हम आपके साथ होंगे। ऐसे ही पीपल्स पार्टी के साथ बहुत से लोगों के राब्ते हैं, जो भी राब्ते हैं वो आपस में आज जो इन्होंने बैठाया है, एक दूसरे को बैठ के इन्होंने डिस्कस किया अपने तमाम तर जो इनके आपस में जो इख्तलाफात थे। पिछले दिनों इनके इख्तलाफात जो पीपल्स पार्टी मुस्लिम नून के बड़े उरूज पर थे और ये नहीं लग रहा था कि ये PDM के अंदर दोबारा से पीपल्स पार्टी आएगी। और अभी आपको बताते चलें कि अभी तक पीपल्स पार्टी PDM के अंदर नहीं है। और ये जो मुलाकात हुई है मुस्लिम नून की, ये थोड़ा सा अनबैलेंस भी करेगी PDM को, चूंकि मौलाना फजल रहमान को इसमें जो है वो उन्हें इस चीज़ से आगाह नहीं किया गया है, उन्हें मेरे ख्याल में एतमाद में अभी तक नहीं लिया गया है। और ये जो पहली मुलाकात थी इसके अंदर जो है मुस्लिम नून की जो लीडिंग पर्सनैलिटी नहीं थी, जैसे कि जनरल सेक्रेटरी नहीं थे, एहसन इकबाल साहब नहीं थे और शाहिद खान अब्बासी साहब नहीं थे, तो हो सकता है कि वो भी थोड़े से इस मीटिंग के बाद जो है वो अनबैलेंस होंगे।
اور آج پھر جو ابھی جب یہ معاملات ہوئے ہیں تو مسلم لیگ نون نہیں گئی کراچی کے اندر وہاں ایم کیو ایم سے ملنے. اب ایم کیو ایم جو مسلم لیگ جو ہے وہ حکومتی اتحادی ہے وہ وہاں سے چل کے ان کا 3 رکنی وفد آیا ہے جی لاہور کے اندر, اور آج ان کی ملاقات ہے مسلم لیگ نون سے. پہلے ایم کیو ایم نے یہ کلیئر کیا تھا کہ ہم جو ہے وہ حکومت سے جو ہے وہ کیبنٹ میں جو ہے وہ الگ نہیں ہوں گے, لیکن یہ ہے کہ حکومت کے خلاف جو ہے وہ شروع ہو چکے تھے. لیکن یہ جو ملاقات ان کی ہوگی اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا آج فیصلہ ہوتا ہے کہ وہ بھی جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ جو ہے وہ اپوزیشن بینچوں پہ بیٹھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, حکومت کے خلاف جو ہے وہ بھی اپوزیشن کا ساتھ دیں گے. دوسری طرف چودھری برادران جو ہے وہ پنجاب کے اندر بڑی سپورٹ کی ہوئی ہے انہوں نے تحریک انصاف کو. اگر وہ جو ہے وہ جسے دیسی میں کہتے ہیں نا وہ سر کھول کر دیتے ہیں تو پنجاب کے اندر حکومت تو ویسے بھی تحریک انصاف کی جاتی ہوئی نظر آتی ہے. چونکہ پنجاب کے اندر تو تحریک انصاف ہے ہی نہیں, جو ہے وہ بہت محدود ہے, اور یہاں پہ انہیں یہ اتحادی جماعتیں جو ہیں اور اسپیشلی چودھری برادران جو ہیں انہوں نے سپورٹ کیا ہوا ہے. اور اگر یہ چلے جاتے ہیں تو سینٹرل جو ہے وہ خالی ہو جاتا ہے, یہاں سے تحریک انصاف کا صفایا ہو جائے گا اور آسانی سے جو ہے وہ اپوزیشن یہاں پہ حاوی ہو سکتی ہے. اور جیسے کہ پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو چودھری برادران ہیں کافی حد تک جو ہے وہ ناراض ہیں, لیکن انہیں جو ایک نہ دیکھنے والی قوتیں ہیں ان قوتوں نے ان اتحادیوں کو باندھ کے رکھا ہوا ہے. انہیں جو ہے وہ تحریک انصاف کے خلاف بولنے نہیں دیتے, نکلنے نہیں دیتے, اور کوئی بھی بل پاس ہوتا ہے تو انہیں جو ہے وہ جمع کر لیا جاتا ہے اور یہ حکومت کے حق میں ووٹ دیتے ہیں. لیکن اب معاملات کچھ چینج ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب ایسا ہے کہ اب میرے خیال میں وہ کالوں کا سلسلہ جو ہے وہ شاید تھم گیا ہے یا فی الحال تک رکا ہوا ہے, نہیں تو چودھری برادران جو ہے وہ بھی ملاقات کے لیے آج پیپلز پارٹی کے ساتھ تیار نہ ہوتے. دوسری طرف جو باپ پارٹی ہے ان کی بھی ناراضگی ہے, انہوں نے کہا جی ہمیں حکومت میں کوئی حصہ ہی نہیں دیا گیا, تو وہ بھی بہت جلد جو ہے وہ اپنا یہ چیز کلیئر کریں گے. وہ بھی میرے خیال میں عمران خان سے ان کی ملاقات ہوگی. کل مسلم لیگ نون کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا بھی اجلاس ہوا ہے اور تحریک انصاف کی بھی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے, اور تحریک انصاف نے جو فیصلہ کیا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اندر وہ ڈیفینسو موڈ میں آ رہے ہیں. عمران خان صاحب میرے خیال میں خطرناک ہونے جا رہے ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ میں خطرناک ہو جاؤں گا, تو انہوں نے بھی جو ہے وہ ڈیفینسو انداز کی جو ہے وہ شروعات کر دی ہے, اور انہوں نے کہا جی اب پنجاب کے اندر ہم نے جلسے کر رہے ہیں اور کے پی کے اندر بھی, چونکہ اب کے پی کے اندر بھی الیکشن جاری ہے جو ہے وہ ہونے والا ہے دوسرا فیز کا بلدیاتی الیکشن کی وجہ سے, اور تحریک انصاف کو پہلے فیز کے اندر بری طرح شکست ہوئی. اب اسی چیز کو دیکھتے ہوئے کپتان نے جو ہے وہ عوام میں آنا کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے اور ٹارگٹ دے دیے ہیں اپنے ایم این اے ایم پی ایس کو کہ آپ نے کے پی کے اندر جو ہے وہ جلسے جلوس نکالنے ہیں, شروع کرنے ہیں, اور پنجاب کے اندر بھی دوسرے مرحلے میں انہوں نے یہ شروع کر دینا ہے. لیکن جو محاذ اپوزیشن نے گرم کر دیا, جو پچھلے گزشتہ 4 سالوں کے اندر سے گرم نہیں ہو سکا, وہ محاذ جو ہے وہ کافی سرگرم ہے, چونکہ ان کے پاس ٹائم کم ہے, 2 ماہ ہے, 2 ماہ کے اندر یہ سارے کچھ فیصلے کرنے ہیں. اسی تناظر کے اندر صرف 1 ہفتے کے اندر جو ہے وہ اپوزیشن نے حکومت کے خلاف جو ہے وہ طبلِ جنگ جو ہے وہ بجا دیا ہے. اب ایم کیو ایم کے ساتھ جو بھی ان کے اگر معاملات ہو جاتے ہیں, اب جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس کے اندر انہوں نے اعتماد میں لیا, چونکہ پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ مریم نواز صاحبہ فرنٹ پہ آ کے لیڈ کرتی تھی. اب مریم نواز صاحبہ کچھ ماہ سے پیچھے ہیں, شہباز شریف جو ہے وہ آگے آئے ہوئے ہیں, اور جو پیپلز پارٹی کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے ہیں, معاملات ہوئے ہیں, اس میں شہباز شریف کا ہی رول ہے. اور کل میاں محمد نواز شریف کو ویڈیو لنک کے ذریعے سے جو ہے وہ انہیں اس چیز میں اعتماد میں لیا گیا ہے, اور تمام کے تمام فیصلے شہباز شریف نواز شریف کی مشاورت کے بعد ہی کریں گے. لیکن لیڈنگ پوزیشن میں جو ہے وہ اب مریم نواز نہیں ہے, چونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ ماہ سے مریم نواز جو ہے وہ پیچھے ہیں, اور وہ اس طرح میڈیا کے اوپر بھی ٹاک نہیں کرتی, میڈیا سے بھی تھوڑا سی انہوں نے کنارہ کشی کی ہوئی ہے, جبکہ شہباز شریف جو ہے وہ فرنٹ فوٹ پہ آئے ہوئے ہیں. چونکہ پچھلے عرصے میں جو دوری ہوئی تھی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان, تو وہاں پر جو کردار ادا کیا تھا مریم نواز نے, پہلے تو مریم نواز نے ہی وہ لڑکانا گئی تھی, سب کچھ کیا تھا اس اتحاد کو جاری رکھنے کے لیے. لیکن جب پیپلز پارٹی ایک قدم پیچھے گئی تھی آج سے 2 ماہ یا 3 ماہ قبل, تو اس وقت مریم نواز نے یہ کہا تھا یہ اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم ہے, یہ حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور کافی حد تک وہاں پہ وہ یہ چیز واقعی نظر آ رہی تھی کہ پیپلز پارٹی نے اتحاد کو توڑا ہے, پی ڈی ایم کے اتحاد کو توڑنے کی جو ہے وہ کوشش کی تھی, اور اس کی وجہ سے پیپلز پارٹی اس اتحاد سے الگ بھی ہو گئی تھی. تو اس وقت مریم نواز صاحبہ نے کچھ جو ہے وہ اپنے بیان گرم جوشی سے جو ہے وہ دیے تھے, اور اس کی وجہ سے پیپلز پارٹی مزید پیچھے ہو گئی تھی. تو اس بار جو نیا پتہ کھیلا گیا ہے مسلم نون کی طرف سے, شہباز شریف کو آگے کر کے شہباز شریف کے ذریعے سے یہ معاملات جو ہے وہ آپس میں ڈسکس
کیے گئے ہیں، اور جس کی وجہ سے آج ساری اپوزیشن جو ہے وہ پھر سے ایک بینچ پہ آنا شروع ہو گئی ہے. اور جو حکومتی اتحادی تھے، آپ دیکھ لیں ایم کیو ایم ہے، کاف لیگ ہے، باب پارٹی ہے، یہ ساری جو ہے وہ تحریک انصاف سے اب دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اور یہ خود ہی اپوزیشن کی جو مین لیڈنگ جماعتیں ہیں، مسلم نون ہے اور پیپلز پارٹی ہے، ان سے رابطہ انہوں نے شروع کر دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اب آنے والے جو دن ہیں، یہ ہر دن جو ہے وہ بڑا ٹف ہوگا، انٹرسٹنگ بھی ہوگا. اس کے اندر پتہ چل جائے گا کہ کتنا دم ہے جی اپوزیشن کے اندر، اور حکومت جو ہے وہ ڈیفنس کس انداز میں کرتی ہے.